دنیا میں ہر ذمہ داری کے تقاضے ہیں اور وہ تقاضے پورے کرنے پڑتے ہیں. دنیا میں ٹھوکریں انہی کو لگتی ہیں کہ جو چلتے ہیں. 12 مہینے پہلے آپ کے ملک کا کیا حال تھا؟ وہ اپنی قسمت کا مالک نہیں تھا, اس کی قسمت دوسروں کے ہاتھوں پہ. آپ کا امن بھی آپ کے قبضے میں نہ تھا, آپ کی بے امنی بھی آپ کے قبضے میں نہ تھی. لیکن آج اپنی قسمت کے آپ خود مالک ہیں, اور اگر آپ مالک ہیں اور میدان میں کھڑے ہوئے ہیں تو یہ یاد رکھیے کہ طرح طرح کی آزمائشیں پیش آئیں گی. لیکن اگر ہم میدان میں دوڑ رہے ہیں تو قدم قدم پر ہم کو ٹھوکروں سے دوچار ہونا پڑے گا, اس سے ہمیں گھبرانا نہیں چاہیے. السلام علیکم, میں ہوں ثانیہ سعید اور پروگرام ہے وہی جنون گمگشتہ, اور ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے لطف اللہ خان صاحب. ابھی جو آواز آپ نے سنی وہ ہم نے نکالی لطف اللہ خان صاحب کے خزانے میں سے ہی. یہ آواز تھی مولانا ابو الکلام آزاد کی, جو انگریزوں سے آزادی کی جدوجہد کے ایک اہم رہنما تو تھے ہی, عالم تھے, انشاء پرداز تھے. بلکہ کہنے والے یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر آپ نے یہ دیکھنا ہو کہ اردو کا خمار کیا چیز ہے تو آپ غبار خاطر پڑھیے جو ان کی تحریر ہے. یہ بات صحیح ہے لطف اللہ صاحب؟ یہ انہوں نے احمد آباد جیل میں لکھی تھی, اور اچھی جسے کہتے ہیں دلچسپ اور دلکش تصنیف ہے ان کی. وہ بہت پڑھا لکھا آدمی تھا, اور لکھتے بھی خوب تھے اور بولتے بھی خوب تھے. یہ میرے لیے اعزاز ہے کہ میں نے ان کو 2 مرتبہ سنا زندگی میں, سامنے سے. یہ مدراس میں آئے تھے, وہاں ان کا واز کہیے یہ تقریر ان کی مقرر ہوئی, تو وہاں بھی میں پہنچا. مجھے, میں کہتا ہوں پہنچا تو اس سائز کا تھا, رہتا کے ساتھ یا کسی رشتے دار کا, ان کی مقرر کر کے پہنچ جاتا تھا. ابو کلام آزاد کو آپ نے کیسا پایا جو آپ کی یاداشت میں ہے؟ مجھے اتنا یاد ہے کہ جب پیریمیٹ میں ان کا واز ہوا تھا, مولانا نے لوگوں سے کہا کہ بھائیو ایسا کرو کہ تم لوگ خیر خیرات کرتے ہو, یہ تم اچھا کام ہے. اب وہاں مدراس سے بہت مقیب لوگ ہیں جی, وہ کرتے اچھے آئے, تو اس کو ایک باقاعدہ ایک شکل دے بیت المال کی, اور اس بیت المال سے لوگوں کو فائدہ پہنچا ہے. لیکن اس کے بعد میں ان کو پڑھتا رہا, ان کے ارادہ تھا کہ خدا کا ترجمہ کرے. انہوں نے صرف سورہ فاتحہ کا ترجمہ شروع کیا, ایک کتاب ہے اور ایک کتاب 7 آیتوں کی چھوٹی سورت, اس کا ترجمہ اور تفسیر کتاب ہے. علم کی حیثیت سے وہ بہت بڑے عالم تھے, ایسا عالم شاید کبھی پیدا بھی نہیں ہوا. اچھا, ان کی اور تقریروں میں سے یا ان کی تحریروں میں سے کچھ اور آپ کے پاس ریکارڈنگ ہے؟ میرے پاس کل 4 ریکارڈنگ ہے, اس میں سے ایک میں نے آپ کو سنا دی. اس میں ایک ریکارڈنگ اس میں ایسی ہے کہ انہوں نے بچوں سے ریڈیو میں خطاب کیا ہے. اسی بات پہ ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, پلیز ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ہم واپس آ کر ایک اور بہت دلچسپ اور بہت ہی اہم شخصیت سے آپ کی ملاقات کروائیں گے آواز کے ذریعے.